ویسٹ بینک یعنی غرب اردن سے مراد ایک تنگ سا زیادہ تر پہاڑی علاقہ ہے جو اسرائیل اور دریائے اردن کے درمیان ہے, اور یہ اسرائیل اور فلسطین کے مابین بڑھتی ہوئی کشیدگی کا مرکز ہے۔ سن 1966 میں مشرق وسطی کی جنگ کے بعد سے اس پر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ اس سے پہلے اس پر اردن کا کنٹرول تھا, اس سے پہلے انگریزوں کا, اور اس سے پہلے سلطنت عثمانیہ کا۔ لیکن صدیوں سے یہ فلسطینی عربوں کا گھر رہا ہے۔ آج کل ان میں سے 30 لاکھ یہاں رہتے ہیں, اور زیادہ تر لوگ اسے مستقبل کی فلسطینی ریاست کے دل کے طور پر دیکھتے ہیں۔ سن 1966 کی جنگ کے بعد کے سالوں میں اسرائیلی شہری آباد کاروں کے طور پر غرب اردن میں جانے لگے۔ They are the children of Ofra, a new settlement of 40 Jewish families on what once was Arab land. انہوں نے اسے اپنے قدیم آبائی علاقے کے حصے میں طویل دورانیے کے بعد واپسی کے طور پر دیکھا۔ شروع میں آہستہ آہستہ, لیکن 1980 کی دہائی کے وسط سے یہ تعداد بڑھتی رہی, اور جلد ہی تمام غرب اردن میں بستیاں بن گئیں۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ مستقبل میں ان کو اپنی سلامتی کے لیے کچھ علاقوں پر قبضہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہودیوں کو اپنے آبائی علاقے میں واپس جانے کا پورا حق ہے۔ 1939 چوتھی جنیوا کنونشن, قابض قوتیں اپنی سویلین آبادی کے کچھ حصوں کو اپنے زیر قبضے علاقے میں ملک بدر یا منتقل نہیں کرے گا۔ 53 سالوں سے جیسے جیسے امن کی کوششیں آتی جا رہی ہیں, آباد کاروں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر آج غرب اردن کے نقشے پر نظر ڈالیں تو آپ کو فلسطینی شہریوں کے بیچ اور ان کے آس پاس بستیوں کا ایک الجھا ہوا جال نظر آتا ہے, کچھ بلاکس میں اور کچھ الگ الگ آبادیوں کی شکل میں۔ آباد کاروں کو محفوظ رکھنے کے لیے باڑ, سڑکیں اور چوکیاں ہیں۔ اگر یہاں سے فلسطین کا مستقبل شروع ہونا ہے تو یہ کم سے کم قابل عمل نظر آنے لگا ہے۔ لیکن ایک کام جو اب تک اسرائیل نے نہیں کیا, وہ غرب اردن کو باضابطہ طور پہ اپنا حصہ قرار دینا ہے۔ یعنی صرف فوجی قبضہ کرنے کے بجائے بستیوں کو باضابطہ طور پہ اسرائیل کا حصہ بنانا۔ اگر اسرائیلی حکومت اب یہ کام کر دیتی ہے تو یہودی آبادکار جو پہلے ہی اسرائیلی شہری ہیں, باضابطہ طور پہ اسرائیلی خود مختار علاقے میں رہنے لگیں گے۔ سوال یہ ہے کہ یہ اب کیوں ہو رہا ہے؟ شاید پہلی مرتبہ ڈونلڈ ٹرمپ کی شکل میں سب سے زیادہ پرو اسرائیلی امریکی صدر اسرائیل کو پہلی مرتبہ ملا ہے۔ You have been the greatest friend that Israel has ever had in the White House. اس سال کے شروع میں ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جارڈ کشنر نے ایک اور امن منصوبے کا انکشاف کیا تھا۔ ہم 1966 سے بہت دور آ گئے ہیں۔ اس منصوبے میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیل مغربی کنارے کے تقریباً ایک تہائی حصے پر قبضہ کر رہا ہے, پچھلی کسی بھی تجویز سے کہیں زیادہ۔ اس میں مستقبل کی فلسطینی ریاست یا اس کے بچے کچے حصے کے بارے میں بات کی گئی ہے, لیکن صرف 4 سال بعد, اور وہ بھی سخت شرائط کے تابع۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے لیے یہ زندگی میں ملنے والے ایک ہی موقع کی طرح ہے۔ وہ شدت سے ایسے رہنما بننا چاہتے ہیں جو آخر کار غرب اردن پر اسرائیل کے کنٹرول کو ایک قانونی ناقابل واپسی حقیقت بنا دیں۔ وہ جانتے ہیں کہ موقع بہت مختصر وقت کے لیے دستیاب رہے گا۔ آخر اگر ڈونلڈ ٹرمپ نومبر میں دوبارہ منتخب ہونے میں ناکام رہتے ہیں تو وہ چند مہینوں میں اپنے عہدے سے ہٹ سکتے ہیں۔ تو کیا واقعی ہی یہ ہوگا؟ نیتن یاہو اور ان کے اسرائیلی اتحادیوں نے اس پر اتفاق نہیں کیا ہے کہ اسے کیسے اور کب کیا جائے۔ انہوں نے نہ ابھی تک نقشہ تیار کیا ہے اور نہ ہی کوئی ٹائم ٹیبل۔ اس سے وائٹ ہاؤس کی تشویش میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کے گرین سگنل دینے سے پہلے اسرائیلی رہنما آپس میں اتفاق کر لیں۔ وائٹ ہاؤس نہیں جانتا کہ آیا نیتن یاہو مستقبل کے فلسطینی ریاست کو نظر انداز کر دیں گے جو زیادہ تر آباد کار بالکل نہیں چاہتے۔ اور وہاں پر ہر طرح کے ممکنہ نتائج بھی موجود ہیں۔ تشدد بھی ہو سکتا ہے, اور فلسطینیوں کو یہ بھی لگ سکتا ہے کہ ان کی فلسطینی ریاست کے خوابوں کے تابوت میں یہ ایک کیل یا پھر شاید آخری کیل ٹھوکنے کے برابر ہے, اور اسرائیل کو عالمی سطح پر سخت سفارتی نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کے علاوہ ہر ایک اس کے خلاف ہے۔